السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوپر غار ثور کی طرف جا رہے ہیں، راستے میں ابھی تھوڑی دیر یہاں پہ سانس لی ہے، سانس پھول رہا تھا، اوپر جانا مشکل ہو رہا تھا. اور میرے محترم بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ کس قدر مشقت والی تھی، کس قدر آزمائش والی تھی. آج ہم اپنے نرم اور گرم بستروں میں رہتے ہیں، اپنے گھروں میں ہم رہتے ہیں، اے سی والی گاڑیوں میں ہم جاتے ہیں، اور ہمارے لیے کتنے وی آئی پی پروٹوکولز ہوتے ہیں، اور ہمارے لیے کتنی چیزوں کا اہتمام کیا جاتا ہے. ان پہاڑوں پہ آ کے اندازہ ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کس قدر پرمشقت تھی. تو ہم اوپر جائیں گے انشاءاللہ، اور آپ لوگوں کو ان ساری چیزوں کے بارے میں اویئرنیس دیں گے، آگاہ کریں گے. اور ہمیں ان ساری چیزوں کو دیکھ کے اس بات کو جاننا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اسلام کی خاطر، دین کی خاطر، وہ خوبصورت وے آف لائف، کوڈ آف لائف، پیتھ آف لائف جو آج ہماری زندگیوں میں جس کو ہم فالو کر رہے ہیں، پہنچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس قدر مشقت کے ساتھ، کس قدر تکلیف کے ساتھ، اور کس قدر آزمائشوں کے ساتھ اس دین کو ہم تک پہنچایا. سانس پھول رہا ہے، ایک اپنا بس علیکم. میں آپ کو بتاتا ہوں،